میں التماس کر رہا ہوں اپنے مہمان زیوخار محترم شیخ عبداللہ بھائی امراوتی سے، آپ تشریف لائیں اور ڈاکٹر سیف الدین صاحب کا پیغام بھی حاضرین اور ناظرین، یہ جماعت کے سیکرٹری سیف الدین صاحب کا پیغام دیں گے، لیکن پیغام سب سے پہلے آپ پیغام سنیے سیف الدین صاحب کا، جو محترم جماعت کے سیکرٹری شیخ علی صاحب یہاں تشریف فرما ہے، آپ نعرہ تکبیر سے ان کا خیر مقدم کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وی ہول ہارٹیڈلی کمنڈ انجمن دستہ سجادیہ پٹنہ بہار نوبل انڈیویئر ان کنوینگ اے سیمینار ٹو کمیمریٹ اینڈ ہانر دا لائف اینڈ ٹیچنگ آف مولانا امام زین العابدین علیہ السلام آن دا اوکیزن آف ہز 1400 برتھ اینیورسری، لائک ہز رسپیکٹڈ فادر مولانا امام الحسن حسین علیہ السلام، امام زین العابدین علیہ السلام پیشنس ریزیلینس اینڈ ویلیئر آر رسپانسبل فار انشیورنگ دا سروائیول اینڈ وائٹیلٹی آف اسلام، ہز ایکشن ان کربلا اینڈ آفٹر دا مارٹیرم آف امام حسین علیہ السلام تھرو آؤٹ ہز لائف آر اے کانسٹنٹ سورس آف گائیڈنس اینڈ انسپائریشن فار اس ان ٹوڈیز ورلڈ ویئر مینی مس ریپرزینٹ دا ٹرو ٹیچنگ آف اسلام۔ مائی گریٹنگ اینڈ سلام ٹو آل دا آنریبل گیسٹ اینڈ پارٹیسپینٹ آف دس انٹرنیشنل کانفرنس اپلائی نیمڈ وارث حسین سید سجاد الہندوستان، مے اللہ تعالیٰ سوور یو وتھ ہز مرسی اینڈ بلیسنگ ایز یو پارٹیک ان دا ریمبرنس اینڈ ذکر آف پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ ہز اہل بیت علیہ السلام، اینڈ مے ہز گائیڈ اس آل ٹوارڈز سرونگ ون اندر اینڈ بیٹرنگ دا لائف آف آل مین کائنڈ ان دا ٹرو اسپیڈ آف اسلام۔ فاخر دعوانا علی الحمد للہ رب العالمین۔ یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا علی، یا علی، یا علی، فاخر دعوانا علی۔